یعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارم یوٹیوب چینل۔ تو جناب آج مدرسہ منڈی آیا، مدرسہ منڈی لگ دی ہے ہفتے والے دن، ضلع بہاؤ نگر شہر اور چشتیہ دے جناب درمیان دے۔ تو دوستو تو ٹاپ کلاس دی جناب بکریاں دے ریٹ چیک کرن، بچیاں لیا اور گبڑا بکریاں دے ویڈیو اینڈ تے ویکھنے۔ ویڈیو شروع کرن پہلا ساڈی چھوٹی گزارش ہے کہ جی نا دوستو، اج تے ساڈے چینل نو سبسکرائب نہیں کیتا، ساڈے چینل نو سبسکرائب کرن نال گھنٹی وی دبا دیو تاکہ اس طرح دی ہر آن والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچدا رہے۔ تے جناب تانوں بچہ پہلے نمبر تے جناب بھائی ایک کلا ہی لے کے پھردا ہے، اے جناب پہلے نمبر تے جناب بچیاں دی بکری چیک کرن، ماشاءاللہ اے بچے ماشاءاللہ لے رہے ہیں۔ نر مادی ہے، دوویں مادیاں نے جناب، دوویں مادیاں نے جناب، اس بکری دے مگر جناب اے چیک کر رہے ہیں ماشاءاللہ بچے بہترین جناب۔ چیک کنوا سوا ہے دا؟ تیسرا سوا سوئی ہے جناب، دوویں مادیاں نے چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، اے ماشاءاللہ پی رہے ہیں دودھ۔ کی ریٹ شیٹ چیک کرتے پہ؟ جناب لا دین کے بعد بچے چیک کر سکتے لے رہے ہیں۔ تو موبائل نمبر دے چاہتا، موبائل نمبر دے چاہتا 0308 5875 640۔ یہ جناب بھائی کا رابطہ نمبر، رابطہ کر کے اس بھائی کو جناب بکری خرید سکتے ہیں، 1.5 لاکھ جناب قیمت منگتا پہ جناب۔ تو جناب اس بعد یہ بکری چیک کرے ہیں ماشاء اللہ، براؤن ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں، بہترین جناب نکوڑ فیس جناب۔ یہ مگر بھی دو بچے نے جناب، یہ بچے دوستوں چیک کرے ہیں، دونوں بکرے نے یہ جناب، دونوں بکرے نے جناب، ایک براؤن ایک مکھی چینے چ جناب، یہ چیک کر کی ریٹ شیٹ کرتے پہ ہیں۔ ہاں 1,70,000 فائنل، فائنل 1,60,000 دی جناب یہ چیک کر سکتے ہیں۔ دو نار نے جناب، تو سوا کتنا ہے؟ تریا سوا سوئی ہے جناب، تیسرا سوا سوئی ماشاء اللہ، دو نار نے جناب اس بکری مگر، تو 1,60,000 جناب ڈیمانڈ کرتے پر۔ موبائل نمبر دے چاہتا؟ ہاں کوئی نہیں ہے۔ آ بکری کیا ادھر ہے؟ ہاں یہ تو ادھر ہے۔ یہ تو کیا ریٹ کرتا کرا؟ یہ تو جناب 2.5 لاکھ منگا پیا، چھڑی بکری ہے جناب۔ یہ ہوں کلر کا ریٹ جناب، یہ کلر چیک کریں ماشاء اللہ، سفید چینی ہے جناب، چیک کر سکتے 2.5 لاکھ ڈیمانڈ تو زیادہ ہے، باقی دودھ والی بکری ہے جناب، مگر حوالہ جناب۔ موبائل نمبر اس بھائی کو ہے نہیں، باقی بکری ماشاء اللہ شوق چیک کریں۔ یہ پٹ کھیری ہے، یہ کتنا ریٹ ہے؟ یہ تو 75,000 ہے، یہ تو جناب 75,000 ہے، 7-8 مہینے جناب پٹھ ہے۔ باقی اس بھائی کو موبائل نمبر کوئی نہیں ہے، کوئی آ کے خریدنا چاہے دوستو منڈیاں کا ریٹ تو تمہیں اندازہ لگ جائے گا بھائی کس طرح ریٹ نے جناب۔ تو جناب اس بھائی کو ماشاء اللہ ایک بچہ لے کے پھردا جناب، یہ کنے کا عمر دا ہے تقریبا؟ یہ جناب 21 دن دا جناب بچہ ہے، تو کلا ہی ہے۔ بکری کتنے ہے؟ بکری ہے تے، اے جناب 21 دن جناب دی عمر ہے، سفید چینا، کی ریٹ شیئر کردے پنا جناب؟ اے 21,000 دا سیل کرنا ہے جی۔ اچھا 21,000 دا سیل کرنا ہے، بچہ ماشاءاللہ چیک کرے سفید رکھے چے جناب۔ تے موبائل نمبر آپ دا دیو؟ 0303 0303 90 90 29 774 774 جناب۔ بھائی تیرا رابطہ نمبر چھڑ دے، واٹس ایپ نو میسج کرے میں ہور کچھ نہ کرے میں کال۔ اے واٹس ایپ بھی ہے جناب، واٹس ایپ نمبر ہے، رابطہ نمبر نہیں ہے، اے جناب واٹس ایپ نمبر ہے جناب۔ بچہ چیک کرے ماشاء اللہ۔ تو جناب دوستوں ماشاء اللہ ایک پٹ چیک کرے نے، بہت ہی ماشاء اللہ خوبصورت بھائی کو پٹ۔ کتنی عمر دی ہے؟ کھیری تو ہے، کتنے مہینہ دی ہے؟ 7 دی ہے 8 مہینہ دی، 6 مہینہ جناب پٹ ماشاء اللہ۔ چھڑ دے کتنے جان دی پی ہے جناب، پٹ ماشاء اللہ چیک کریں، ڈبل ہڈی دے وچ ہے تے بہت ہی زبردست۔ ٹورے تھوڑا جا کان نال پھل لکن دکھائی دے، ٹھیک ہو گیا جناب۔ کی ریٹ کرتا پیا دا؟ ہاں جی کار سیل نہیں کرنے لئی ہے، کنے دی لئی ہے؟ ہاں پوری 40,000 دی ہے، بڑی وی آئی پی پٹ لاب گئے استاد جی، یہ نہیں کہ میں ویڈیو بنا رہا، 40,000 جناب بھائی نے خریدی ہے، تو پٹ ماشاء اللہ بہت ہی کمال دی ہے جناب پٹ۔ تو کوئی بھائی شوق کرنا چاہتا ہے منڈیاں تے ریٹ یعنی کہ خود آ کے خریدو تو صحیح جانور مل جاتا ہے، پٹ 40,000 دی بھائی نے خریدی ہے، ٹھیک ہے جناب۔ جناب اس بھائی کو بھی ایک پٹ ماشاء اللہ موجود کھلوتے جناب،
ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦਾ ਪਿਆ? ਖੀਰੇ ਹੈ? ਕਿੰਨੀ ਉਮਰ ਦੀ ਹੈ? 6-7 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਹੈ। ਕੀ ਰੇਟ ਕਰਦਾ ਪਿਆ? 75,000। ਫਾਈਨਲ ਦੱਸ ਕਿੰਨੇ ਦਾ? ਅੱਛਾ, ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾ ਸੀ ਜਨਾਬ। 75,000 ਮੰਗਦਾ ਪਿਆ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਾਰਤ ਦਾ ਨਕੌੜਾ ਫੇਸ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਜਨਾਬ। ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦੇ ਚਾਹ 0309-062-7258। ਇਹ ਜਨਾਬ ਬਾਈ ਦਾ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ, ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਇਸ ਬਾਈ ਕੋਲ ਪਾਠ ਜਨਾਬ ਖਰੀਦ ਸਕਦੇ ਨੇ। 7-8 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਜਨਾਬ ਪਾਠ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਇਸ ਬਾਈ ਕੋਲ 2 ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਬੱਕਰੀ ਹੈ। ਤਲਾ ਕੀ ਹੈ? ਨਾਰਨ ਮਾਦਿਆਂ ਉਹ ਕੀ ਹੈ? ਨਰ ਮਾਦੀ, ਨਰ ਮਾਦੀ ਜਨਾਬ। ਇਸ ਬੱਕਰੀ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਕੀ ਰੇਟ ਕਰਦਾ ਪਿਆ? 85,000। ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਸੂਈ ਹੋ ਜਾਏ? ਗਾਂਧੀ ਵਿਹਾਰ ਹੈ ਜੀ। 7-8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਜਨਾਬ ਇਹ ਸੂਈ ਹੈ। ਬਾਕੀ 2 ਬੱਚੇ ਨੇ ਮਗਰ 85,000। ਫਾਈਨਲ ਕਿੰਨੇ ਦਿਲਾ ਦੇ ਸੀ? ਫਾਈਨਲ 80,000। ਛੱਡ ਦੇ ਇਹ ਜਨਾਬ, 2 ਬੱਚੇ ਨੇ ਇਸ ਬੱਕਰੀ ਮਗਰ। ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਬਹੁਤ ਆਪਣਾ 0302-09-98-95-005-005। ਇਹ ਜਨਾਬ ਬਾਈ ਦਾ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਇਸ ਬਾਈ ਕੋਲ ਜਨਾਬ ਬੱਕਰੀ ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਦ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਨਾਬ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ। ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਔਰ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਔਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਕੈਸੀ ਲੱਗੀ ਔਰ ਅੱਜ ਜਾਨਵਰ ਕੈਸੇ ਲੱਗੇ। ਤਦ ਤੱਕ ਦੋਸਤੋ ਸੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਤੇ ਹੈਂ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।